الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادع الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن قال النبي صلى الله عليه وسلم فقيه واحد اشد على الشيطان من الف عابد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے محترم و مکرم بھائیو دوستو، لمبا چوڑا تو کوئی بیان ہے نہیں، مختصر آپ حضرات کے سامنے چند باتیں عرض کرنی ہیں۔ میری سعادت بھی ہے، یہاں شرکت اور ایک امتحان بھی ہے۔ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے سچ بولنے کی، حق بولنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ادعو الی سبیل ربک۔ آپ حضرات نے اس آیت کا ترجمہ پڑھا ہوا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ہے، آپ بلائیں اپنے رب کے راستے کی طرف، بالحکمہ، حکمت کے ساتھ، دانائی کے ساتھ، والموعظۃ الحسنہ، اچھی نصیحت کے ساتھ۔ اگلا حصہ ہمارے موضوع سے متعلق ہے، وجادلہم باللتی ہی احسن۔ کبھی اسلام کی طرف دعوت دینے میں بحث و مباحثہ کی ضرورت پیش آئے، مناظرہ کی ضرورت پیش آئے، تو کیا مناظرہ کرنا چاہیے، بحث و مباحثہ کرنا چاہیے؟ قرآن کریم کی یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ مناظرے کا ثبوت نص قرآنی سے ہے۔ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے ایک جگہ وجادلہم کا ترجمہ یوں کیا ہے، آپ ان سے مناظرہ کریں۔ جادلہم کا ترجمہ کیا، آپ ان سے۔ آگے جو طریقہ ذکر کیا ہے، باللتی ہی احسن، ہم امام اہل سنت استاد مولانا سرفراز خان صاحب صفدر رحمت اللہ علیہ کے پاس دورہ تفسیر پڑھتے تھے، تو حضرت ہمیں ایسے مقامات پر تنبیہ کرتے تھے کہ باللتی ہی احسن، یہ اللتی ہی احسن یہ صفت ہے اور اس کا موصوف مقدر ہے، بالطریقت اللتی ہی احسن، آپ مناظرہ کریں لیکن طریقہ کون سا ہو، وہ طریقہ جو بہت اچھا ہو۔
مناظرے کا ثبوت قرآن سے ہے، طریقہ بھی بتا دیا، طریقہ کون سا ہونا چاہیے؟ جی بولیں ساتھ، طریقہ کون سا ہونا چاہیے؟ جی بہت اچھا، احسن اسم تفضیل کا صیغہ ہے، بہت اچھا طریقہ ہو۔ اب اس کا بار بار ترجمہ کریں تو مطلب کی طرف نہیں جا سکیں گے۔ بہت اچھا طریقہ کیا ہے؟ فرمایا سب و شتم نہ ہو، آپ گالی نہ دیں مد مقابل کو، آپ کے لہجے میں ترشی نہ ہو۔ اس سے یہ معلوم ہوا باطل کا کام ہے گالی دینا، باطل کا کام ہے جلد غصے میں آنا۔ ہم تو الحمدللہ اہل حق ہیں، اللہ نے ہمیں کس جماعت کے ساتھ جوڑا ہے؟ اہل حق کے ساتھ۔ لہذا ہمارا طریقہ وہ ہو جو قرآن نے بیان کیا، وجادلہم باللتی ہی احسن، مناظرہ کریں، مناظرے کا حکم ہے، امر کا صیغہ ہے وجادلہم۔ مناظرہ بعض اوقات واجب ہو جاتا ہے مناظرہ کرنا۔ آج میں اگر کسی طالب علم سے، ساتھی سے پوچھوں کہ بتائیے مناظرے کی غرض غلبہ ہے یا کوئی اور چیز ہے؟ عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ مناظرے کی غرض و غایت یہ ہے کہ میں مناظرہ کروں گا اور خصم پر، فریق مخالف پر غالب آ جاؤں گا۔ اگر صرف یہی نیت ہے تو محققین اس سے اتفاق نہیں کرتے کہ یہ مناظرے کی غرض و غایت نہیں ہے۔ مناظرے کی غرض و غایت کیا ہے؟ وہ یہ کہ سامعین، آپ مناظرہ کر رہے ہیں کسی بھی مسئلے پر، قرات خلف الامام ہے، رفع الیدین ہے، اور اسی طرح حیات النبی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایسے مسائل پر آپ مناظرہ کر رہے ہیں، آپ کی نیت صرف یہ نہ ہو کہ میں غالب آ جاؤں گا اور اپنے خصم کو مغلوب کر دوں گا، یہ نیت نہ ہو۔ عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے، بلکہ اسی جوش و جذبے سے تعلیم حاصل کی جاتی ہے۔ محققین یہ لکھتے ہیں کہ مناظرے کی جو غرض و غایت ہے وہ یہ ہے کہ عام مسلمان ان کے دلوں سے شکوک اور شبہات کو ختم کر دینا، یہ ہے اصل مناظرے کی غرض و غایت۔ ہمارے اکابر نے جو مناظرہ کیا وہ کیوں کیا؟ تاکہ عوام کے دلوں میں جو باطل شبہات پیدا کر چکا ہے، ہم مناظرہ کریں گے، حق سامنے آئے گا اور شکوک و شبہات کا ازالہ ہو جائے گا، شکوک و شبہات ختم ہو جائیں گے۔ یہ نیت بہت اچھی نیت ہے کہ عوام کے دلوں کو اسلام کے بارے میں، اسلام کے عقائد کے بارے میں یہ آشنا کیا جائے اور منور کیا جائے، تاکہ یہ ان کے دل میں کسی قسم کا شک شبہ نہ ہو۔ ایمانیات میں شک شبہ دیمک ہے، یہ ایمان کو کھا جاتا ہے، اس لیے یہ نیت ہونی چاہیے مناظر کی۔ تو بہرحال میں نے ایک آیت پیش کر دی ہے کہ جس میں مناظرے کا واضح ثبوت ہے، امر کا صیغہ ہے، وجادلہم باللتی ہی احسن۔ بیان القرآن میں تو حضرت نے اس کا ترجمہ کیا آپ بحث کریں، لیکن حضرت نے ایک اور جگہ میں اس کا ترجمہ ارشاد فرمایا آپ مناظرہ کریں، وجادلہم باللتی ہی احسن۔ لیکن طریقہ یاد رکھیں، پھر کہہ رہا ہوں، طریقہ ہمارا کون سا ہونا چاہیے؟ شائستہ۔ سب و شتم ہم نے نہیں کرنا، گالی ہم نے نہیں دینی۔ ہمارے اکابر نے مناظرہ کیا، حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے مناظرہ کیا، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے مناظرہ کیا، قریب زمانے میں حضرت مولانا عبدالستار توسوی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے مناظر تھے اور ہمارے استاد بھی تھے، اور موجودہ حضرات میں سے بہترین مناظر حضرت علامہ ڈاکٹر خالد محمود صاحب جو ہمارے استاد ہیں۔ مجھے ان کی ایک بات یاد آ رہی ہے، فرمایا ایک مرتبہ قادیانیوں سے مناظرہ ہو رہا تھا، مسجد جو تھی وہ اہل بدعت کی تھی، ایک جانب لکھا ہوا تھا یا اللہ، دوسری جانب لکھا ہوا تھا یا محمد۔ اب میرا جو مد مقابل تھا، خصم تھا، اس کے پاس دلائل ختم ہو گئے۔ جب دلائل کے اعتبار سے میں حاوی ہونے لگا تو اس نے ایک چال چلی، باطل کے پاس
کبھی دلائل نہیں ہوتے، باطل کے پاس چال بازیاں ہوتی ہیں، چکر ہوتے ہیں، وہ صرف چکر دیتا ہے۔ تو علامہ صاحب کو کہنے لگا، سامعین میں کون تھے؟ ماشاءاللہ دوبندی بھی تھے اور اہل حدیث بھی تھے اور دوسرا طبقہ اہل بدعت کا بھی تھا اور ادھر جو ہے قادیانی بھی تھے۔ اس نے کہا میں ان کو لڑوا دیتا ہوں، ان کے درمیان جھگڑا پیدا کرتا ہوں، بس ان کے درمیان جھگڑا ہوگا، مسلمان جھگڑے میں مبتلا ہوں گے اور ہم یہاں سے چلے جائیں گے اور کہیں گے آپس میں دیکھو لڑ رہے ہیں۔ تو اس نے سوال کیا یہ لکھنا جائز ہے؟ میری بات سمجھ آ رہی ہے جی؟ کیا لکھا ہوا جائز ہے؟ یا اللہ یا محمد۔ تو علامہ صاحب ہمارے استاد ہیں، فرمانے لگے کہ بھائی بتاؤ، اگر میں یہ جواب دیتا کہ یہ جائز ہے تو اہل بدعت کا جو طبقہ ہے وہ تو خوش ہو جاتا، لیکن دوبندی اور اہل حدیث کیا ہو جاتے؟ ناراض۔ اور اگر میں یہ کہتا کہ یہ جائز نہیں ہے تو یہ دونوں تو خوش ہو جاتے اور وہ ناراض ہو جاتے۔ بہرحال جھگڑے کا خطرہ تھا۔ اور میری ایک بات یاد رکھ لیں آپ حضرات، آپ علی وجہ البصیرہ یہ کہیں اور سمجھیں کہ ہم حق پر ہیں اور جس جماعت کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں الحمدللہ وہ اہل حق کی جماعت ہے، اور حق والوں کی مدد کون کرتا ہے؟ اللہ۔ اب ہمارے استاد صاحب کی آپ دیکھیں کہ اللہ کیسے مدد فرماتے ہیں۔ فرمایا اچانک میرے ذہن میں جواب آیا، پہلے سے سوچا ہوا تو نہیں تھا، کیا جواب آیا؟ کہتے ہیں میں نے جواب دیا اس قادیانی مناظر کو، میں نے کہا ہاں یہ جائز ہے، یہ جائز ہے۔ اس نے کہا جی اس کا کیا مطلب ہے؟ تو میں نے کہا، توجہ بھی سارے حضرات توجہ دیں، بڑی اہم بات کر رہا ہوں۔ تو حضرت نے فرمایا، میں نے کہا یہ جائز ہے، یا اللہ یا محمد جائز ہے۔ اس نے کہا یہ کیسے جائز ہے؟ فرمایا کہ اس کا مطلب آپ حضرات سمجھے نہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ یا اللہ کی بات ماننی ہے یا محمد کی بات ماننی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، مرزا قادیانی لعین کی بات نہیں ماننی۔ یہ ہمارے استاد صاحب کی بصیرت ہے، اللہ نے عین وقت پر الہام کیا اور انہوں نے جواب دیا۔ میں آپ کو علی وجہ البصیرہ کہہ رہا ہوں، آپ یہاں 12 دن محنت کریں اور حضرت مولانا الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ برادر مکرم بھی ہیں، کبیر بھی ہیں، اللہ پاک نے ان کو جو ملکہ دیا ہے یہ ہم سب اش کرتے ہیں، ہم ان کی زیارت کے لیے آئے ہیں، ملاقات کے لیے آئے ہیں، ہمیں ان کی ملاقات سے فائدہ ہوتا ہے۔ گزشتہ سال میں نے کہا تھا کہ اللہ نے ہمیں 2 الیاس دیے، ایک وہ الیاس تھے کہ جن کو تبلیغی جماعت کا بانی بنایا اور فیض عام کر دیا، اور اللہ نے ہمیں دوسرا الیاس نوجوان دیا، اللہ نے ان کے فیض کو ان کی جوانی میں عام اور تام فرما دیا۔ جی تو آپ حضرات محنت سے پڑھیں تو اہل حق کی مدد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ میں نے چند مثالیں اور ذکر کرنی تھی لیکن وقت اب مکمل ہو رہا ہے۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ کی ایک بات سناتا ہوں اور اسی پر ہم اس کو ختم کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ حضرت نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک بدعت کی 3 قسمیں ہیں، اللہ تعالی نے تقوی، ذہانت، رسوخ فی العلم سے نوازا تھا۔ بدعت کی 3 قسمیں میں نے اور کہیں نہیں پڑھی، حضرت کے کلام میں نے پڑھی ہیں۔ علم کتنا گہرا تھا ہمارے اکابر کا، فرمایا عقائد میں اگر کوئی رد و بدل کرے، عقائد میں اگر رد و بدل کرے تو میں اس کو کہوں گا راس البدعات، میں اس کا کیا نام رکھوں گا؟ راس البدعات۔ اور اگر امور کلیہ میں کوئی رد و بدل کرے تو میں اس کو بدعت کبریٰ کا نام دوں گا، اور اگر امور جزیہ میں کوئی رد و بدل کرے، اسلام کے امور جزیہ میں کوئی رد و بدل کرے تو حضرت فرماتے ہیں میں اس کا نام رکھتا ہوں بدعت صغرا۔ پھر ہر ایک کی ایک ایک مثال دی ہے اور حضرت نے سمجھایا ہے، مثلا عقائد کی تبدیلی، فرمایا جیسا کہ روافض، خوارج اور معتزلہ نے کی ہے، یہ عقائد کی تبدیلی کرنے والے یہ بدعتی ہیں۔ کون سی بدعت کا ارتکاب کرنے والے؟
جس کا نام ہے راس البدعات، اور ایک بدعت ہے امور کلیہ میں اپنے قواعد وضع کر لے. مثلا غم کے موقع پر اسلام کی کیا، غم کے موقع پر اسلام کی تعلیمات کیا ہیں؟ فرمایا صبر کرنا، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا، لیکن قاعدہ بنا لینا ماتم کا، ضرب الخدود شق الجیوب وتعا بدعو الجاہلیہ، اگر یہ کام کرنے لگے اور اسی کو قاعدہ بنا لے اور اسلام کے خلاف کرنے لگے، اس کا نام حضرت رکھتے ہیں بدعت کبرا. اور فرمایا بدعت صغرا کی کیا مثال ہے؟ ایک آدمی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کی بجائے یوں کہے صاحب سلامت، اب یہ امر جزی میں تبدیلی کی ہے. تو جو امر جزی میں تبدیلی کی ہے اس کا نام حضرت نے کیا رکھا ہے؟ بدعت صغرا. میرے بھائیو یاد رکھو، یہ چیزیں سمجھ آتی ہیں اکابر کے ساتھ گہرا تعلق قائم رکھنے سے، ان کی کتب کا مطالعہ کرنے سے. آپ حضرات فہم پیدا کریں، تدبر پیدا کریں. اچھا ایک بات مجھے آپ بتائیے کہ عام عالم میں اور مناظر میں کیا فرق ہے؟ کوئی ساتھی مجھے اس سوال کا جواب دے دے، عام عالم اور مناظر میں کیا فرق ہے؟ آپ حضرات ماشاءاللہ درس نظامی پڑھ رہے ہیں، درس نظامی پڑھیں گے اور درس نظامی پڑھنے کے بعد آپ عالم بن جائیں گے، اور بعض حضرات تو عالم بن چکے ہیں، چھٹیوں میں پڑھنے کے لیے آئے ہیں. آپ نے اپنے وقت کو ماشاءاللہ قیمتی بنایا ہے، بنا رہے ہیں، اور امید ہے کہ آپ اپنے وقت کو ضائع بھی نہیں کریں گے. عام عالم میں اور مناظر میں کیا فرق ہے؟ تو میں آپ کو اس کا جواب دے دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ عام عالم صرف اپنے مذہب سے واقف ہوتا ہے، عام عالم صرف اور صرف اپنے مذہب سے واقف ہوتا ہے. آپ جا کر دیکھیں، ہاں جی آپ کہیں جی مفتی صاحب یہ تین طلاقیں فلاں نے دی ہیں، ذرا جی یہ استفتاء ہے، اس کا جواب تو لکھیں، فوراً وہ کہے گا الجواب، پھر اپنی کتاب کھول کر جی حوالہ لکھ کر آپ کو دے دے گا، مہر لگا کر دے دے گا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنے مذہب سے واقف ہے. تو عام عالم اپنے مذہب سے واقف ہوتا ہے، اور جس علم کے لیے تم آئے ہو، مناظرہ پڑھنے کے لیے آئے ہو، دورہ تحقیق المسائل کے لیے آپ آئے ہو، سنو یہ مناظر جو ہوتا ہے اس کو اپنے مذہب سے بھی واقفیت ہوتی ہے، اور جو غیر مذاہب ہیں ان سے بھی واقفیت ہوتی ہے، اور ان کے اسلام پر جو اعتراضات ہوتے ہیں ان سے بھی واقفیت ہوتی ہے، ان اعتراضات کے جوابات پر بھی مکمل اس کو مہارت حاصل ہوتی ہے. تو آپ حضرات مزید ترقی کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں، اس لیے آپ کا وقت بڑا قیمتی بنے گا. ماشاءاللہ یہاں کا جو ماحول میں نے دیکھا ہے وہ ماحول، وہ صرف علمی نہیں بلکہ علمی کے ساتھ ساتھ عملی ماحول بھی ہے. آپ حضرت سے روحانی فیض بھی حاصل کر سکتے ہیں اور علمی، گہرا علمی فیض بھی حاصل کر سکتے ہیں آپ حضرات. لیکن ایک بات یاد رکھیں بھائی، میرا ابھی وقت باقی ہے، میں نے گھڑی دیکھی ہے، 5 منٹ کی گنجائش ہے. تو مجھے حضرت تھانوی نور اللہ مرکزہ یاد آ گئے. آپ حضرات بزرگوں کے نام پر رحمہ اللہ کیوں نہیں کہتے؟ نبی علیہ السلام کا نام ہے تو کیا کہنا چاہیے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس لیے کہ ہمارا مماتیوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ برات من اللہ و رسول ہی، اللہ بھی برات کر رہے ہیں مشرکین سے، اور ہم بھی برات مشرکین سے بھی کر رہے ہیں، مماتیوں سے بھی کر رہے ہیں. ہاں جی سمجھ آ رہی ہے بات پہ؟ یہ علماء کی موجودگی میں عرض کر رہا ہوں، اور پھر ہمارا اپنا ماحول ہے، اپنی مجلس ہے، کھل کے بات کر رہا ہوں. حضرت تھانوی نور اللہ مرکزہ فرماتے، توجہ کے ساتھ سنیے، کہ میرے پاس دو طالب علم پڑھتے تھے، دو طالب علم، ان کو شوق ہوا مناظرہ کرنے کا، اور علم میں رسوخ تھا نہیں، علم میں کچے تھے ابھی. آپ مجھے یہ بتائیں، آپ کچے رہ کر مناظرہ کریں گے یا پکے بن کر مناظرہ کریں گے؟ پکے بن کر مناظرہ کریں، پہلے علم میں پختگی حاصل کریں آپ، پھر مناظرہ کریں. تو حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ دو طالب علم میرے پاس پڑھتے تھے، ابھی علم میں کچے تھے، رسوخ تھا نہیں، ایک بدعتی کے بارے میں سنا اور اس سے مناظرہ کرنے کے لیے چلے گئے. ہم اس کو ہرا کے آئیں گے، ہم اس کو مغلوب کر کے آئیں گے. وہ چلے گئے. حضرت فرماتے ہیں جب واپس لوٹے تو کس طرح لوٹے؟ فرمایا واپس لوٹ کر آئے تو کہنے لگے
حضرت بڑا کمال کا آدمی تھا، بڑا کمال کا آدمی تھا، کس کی تعریف کرنے لگے؟ بدعتی پیر کی، ہاں بڑا کمال کا آدمی تھا۔ اچھا ہم تو اتنے حضرت اس سے متاثر ہوئے کہ ہم تو بیعت بھی کر کے آئے ہیں، ہم تو بیعت بھی کر کے آئے ہیں۔ سبحان اللہ، حضرت تھانوی واقعتاً حکیم الامت ہیں۔ حضرت نے فرمایا کہ میں مجمع اکٹھا کرتا ہوں، علل اعلان اس بدعتی کی بیعت کو میں فسخ کراتا ہوں۔ بدعتی آدمی کی بیعت کو قائم رکھنا چاہیے یا فسخ کرنا چاہیے؟ آپ بدعت کو بالکل پسند نہ کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ کلو بدعت ضلالہ وکلو ضلالت فی النار، اس کا انجام کبھی بھی جنت نہیں ہو سکتا۔ اور اگر سنت کی حدیث آپ چاہتے ہیں تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، میں عربی پڑھ دیتا ہوں، بس آپ کو ترجمہ آتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ۔ حضور علیہ السلام نے صاف فرمایا، مشکات جلد اول اٹھا کے دیکھ لینا۔ تو میرے بھائیو، بدعتی آدمی کی بیعت کر کے آگئے ہیں جی، حضرت تھانوی رضی اللہ مرکدہ نے بیعت کو فسخ کرا دیا۔ فرمایا ختم کرو، بدعتی کی کوئی بیعت ہوتی ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ شیخ کی کیا تعریف ہے؟ شیخ اصطلاحی کسے کہتے ہیں؟ ضروری نہیں ہے کہ بوڑھا ہو، ضروری نہیں ہے کہ جوپا کبا ہو، ضروری نہیں ہے کیا 5000 دانوں والی تسبیح ہو، یہ کوئی ضروری تو نہیں ہے۔ بلکہ کیا تعریف ہے؟ تعریف یہ ہے، من یحیی سنت، جو سنت کو زندہ کرے، ویمیت البدعت، اور بدعت کو مٹائے، ویکون افعالہ واقوالہ حجۃ للناس، اور دین کے بارے میں اس کے اقوال اور اس کے افعال لوگوں کے لیے حجت ہوں، اتنا لوگوں کا دین کے معاملے میں اس پر اعتبار ہو۔ آگے بھی لکھا ہے، ولو کان شابن، اگرچہ وہ نوجوان کیوں نہ ہو، اگرچہ وہ مورنا الیاس گھمن صاحب کیوں نہ ہو۔ میرے بھائیو سمجھ میں آگئی ہے بات؟ من یحیی سنۃ ویمیت البدعۃ ویکون افعالہ واقوالہ حجۃ للناس ولو کان شابن، اگرچہ وہ نوجوان کیوں نہ ہو۔ بدعتی آدمی کی بیعت کو برقرار رکھنا حرام ہے، ناجائز ہے۔ میرے بھائیو ایک منٹ مزید میرے پاس ہے۔ شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے ان کا واقعہ لکھا ہے۔ اکثر حضرت کو شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ شار مشکات، اشیات اللمعات اور حدیث کی کتابوں کی اور شروحات ان کی ہیں۔ حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کو اکثر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوا کرتی تھی، حضور علیہ السلام کی زیارت ہوا کرتی تھی۔ واقعہ بڑا کام کا ہے، سننے کا ہے، مختصر ہے۔ فرمایا ایک دن حضرت جا رہے تھے، راستے میں ایک فقیر جو درویش بنا ہوا تھا راستے میں ملا۔ حضرت کو پتہ چلا کہ یہ درویش ہے، بڑا عبادت گزار ہے، حضرت بھی اس سے ملے۔ شہرت جب ہو جاتی ہے تو دل چاہتا ہے آدمی ملے، جانچنا پرکھنا تو بعد میں ہوتا ہے، ملنے کا شوق تو پیدا ہوتا ہے نا جس کی شہرت ہو۔ تو حضرت اس کو ملے، اس نے کہا عبد الحق یہ شراب پڑی ہے، شراب پی لو۔ کس نے شراب پیش کی؟ اس فقیر درویش نے جو عبادت میں مشہور تھا اور بزرگ بنا ہوا تھا۔ حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے شراب نہ پی۔ اس نے کیا دھمکی دی؟ پچھتائے گا، افسوس کرے گا، شراب پی لے۔ حضرت نے اس کو منہ نہ لگایا، شراب حرام ہے، نصوص سے ثابت ہے۔ اس نے کہا تجھے افسوس ہوگا۔ حضرت شیخ چلے گئے، رات کو سوئے، کیا دیکھتے ہیں خواب میں، ایک کمرہ ہے، اس کمرے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ اتنا معلوم ہو گیا کہ اس کمرے میں کون ہے؟ حضور علیہ السلام ہے، دروازہ بند ہے۔ اس دروازے پر جو پہرے دار کی شکل میں آدمی کھڑا ہوا ہے، وہی درویش ہے
جو بزرگ بنا ہوا تھا, جس نے بیداری کی حالت میں حضرت شیخ کو کیا کہا تھا, شراب پی لے. واقعہ سمجھ آ رہا ہے؟ توجہ رکھیں, یہ آپ کی زندگی کے لیے انشاءاللہ مفید ہوگا. کسی بھی صاحب تصرف سے متاثر نہیں ہونا. کوئی دشمن تمہیں کہے مناظرہ چھوڑ دو, دلائل بیان کرنا چھوڑ دو, حق بات بیان کرنا چھوڑ دو, قرآن و حدیث چھوڑ دو, ورنہ ہم ایسا تصرف کریں گے تمہاری بوٹی بوٹی کر کے رکھ دیں گے. تو یہ کر کے رکھ, کسی سے نہیں ڈرنا. صرف اور صرف کس سے ڈرنا ہے؟ اللہ سے ڈرنا ہے. تو میں آپ کو بات عرض کر رہا ہوں, حضرت شیخ عالم ربانی تھے, انہوں نے کہا میں شراب نہیں پیوں گا, لیکن رات جو خواب دیکھ رہے ہیں وہ کیا, کمرے میں حضور علیہ السلام. اتنا پتہ چل گیا, اندر جانا چاہتے ہیں وہ اندر جانے نہیں دیتا, وہ کہتے ہیں نا اندر نہیں, اجازت نہیں. حضرت شیخ کو اس نے اندر نہ جانے دیا, نہ اندر گئے, نہ ملاقات ہوئی, نہ زیارت ہوئی, بیدار ہوئے. حضرت کو افسوس ہوا کہ میرے اندر کوئی کمی ہے, میں اندر نہیں جا سکا, اور یہ شراب پیش کرنے والا یہ وہاں دربان بنا ہوا ہے. یہ بات سمجھنا ہے. پھر حضرت نکلے تو وہ آدمی کہہ رہا شراب پی لے ورنہ پچھتائے گا. حضرت نے دوسرے دن بھی شراب نہ پی, اور پھر وہی خواب, وہی سارا قصہ. تیسری رات, تیسرے دن بھی اس نے کہا تھا شراب پی لے, پچھتائے گا. حضرت نے شراب کو منہ نہ لگایا, لیکن رات کو پھر زیارت ہو گئی, کمرہ ہے, اندر حضور علیہ السلام ہے, اور یہ جانے نہیں دیتا, یہ باہر کھڑا ہوا ہے. انہوں نے زور سے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں ملنا چاہتا ہوں, یہ مجھے اندر نہیں آنے دیتا. اندر سے حضور علیہ السلام کی آواز آئی, اخصا یا کلبو, ذلیل ہو جا, دور ہو جا اے کتے. یہ کس کو فرمایا حضور علیہ السلام نے؟ بدعتی پیر کو. وہ شراب پیش کرنے والا بناوٹی بدعتی پیر, بدع اور تسنوں کے ساتھ زاہد بنا ہوا, بزرگ بنا ہوا. حضور علیہ السلام نے آواز دی, اخصا یا کلب, ذلیل ہو جا, دور ہو جا اے کلب, اے کتے. حضور علیہ السلام نے اس کو کتا کہا, اور حضرت اندر چلے گئے. حضرت کو زیارت ہوئی, حضرت کی ملاقات ہوئی. دیکھیے حق پر جمے رہے, آپ سمجھے نہیں, حق پر. اور وہ جو تصرف کرنے والا تھا اس کا تصرف کہاں گیا؟ باطل کا تصرف باطل ہو جاتا ہے, ان الباطل کان زہوقا. بس آخری جملہ اس قصے کا سنیے. حضرت شیخ جب بیدار ہوئے, صبح آپ گئے اس کا پتہ کرنے کے لیے, وہ درویش کہاں ہے؟ درویش تو اندر تھا ہی نہیں. لوگوں سے پوچھا وہ جو عبادت گزار تھا وہ کہاں ہے؟ انہوں نے کہا کہ وہ تو ہم نے نہیں دیکھا. ہاں, یہاں سے اس دروازے سے, جو اس کا گھر تھا, اس دروازے سے ایک کتے کو نکلتے ہوئے دیکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو کتا بنا دیا. تو باطل باطل ہے اور حق حق ہے. کسی سے نہیں ڈرنا, ڈٹ کے حق بیان کرنا ہے, اپنے عقائد کو کھول کے بیان کرنا ہے. موت کا ایک وقت مقرر ہے. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے, اور دین اسلام کے لیے, اور عقائد کا پرچار کرنے کے لیے اگر آپ حضرات کو تکلیفیں بھی آئیں گی, تو انشاءاللہ العزیز آخرت میں آپ کو بہت اللہ اجر و ثواب عطا فرمائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, ما لنا رب سوا. لا الہ الا اللہ, لا الہ